sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah sallallahu alayka ya rasulallah. Biradari ala hazrat maulana hasan azza khan alay rahmatur rahman, kya hi khoob likhte hain. Dil mein ho yaad teri gosha-e-tanhai, ho dil mein ho yaad teri gosha-e-tanhai. Oh.
صدقے آج کے پھیلنے سے پہلے نہ بھی گائے ہو آج کے پھیلنے سے پہلے نہ بھی گائے ہو دل میں ہو یاد تیری گوشائے تنہائی ہو اور ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے یگدا کے لیے ایسی ہی یگدائی ہو ایسے یگدا کے لیے ایسی ہی یگدائی حسن کی آنکھیں بند جب خواب اجل سے ہو ہماری آنکھیں اس کی نظروں میں تیرا چل